السلام عليكم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ویلکم ٹو مائی نیو ولاگ۔ جی دوستو، کیسے ہیں؟ آج فرائیڈے کا دن ہے، تو آفس میں آ چکے ہیں، تو آج کی جو بھی ڈیلی کی روٹین یا اپڈیٹ ہے آپ کو دیتے ہیں ساتھ کی ساتھ۔ جی دوستو، جیسا کہ آپ کو آگے بتایا گیا تھا کہ عمرہ کی ٹکٹ جو نہایت ہی مناسب ریٹ میں آ رہی تھی، اب اس کی پرومو بس ختم ہونے والے کے قریب ہی ہے، تو جس دن دوستوں نے عمرہ پہ جانا ہے تو ٹکٹس لے لیں۔ A few moments later. جی السلام علیکم، یہ جمعہ کے لیے جا رہے ہیں جی، ہم امیر حمزہ ہمارے ساتھ ہیں۔ جی مسیح کے بیٹے، کیا پیغام دیں گے دوستوں کو؟ جمعہ پڑھنا چاہیے کہ نہیں؟ پڑھنا چاہیے۔ اچھا جی، اچھی بات ہے جی۔ یہ جی آج سلنڈر کا کیا ریٹ ہے؟ 2600 روپیہ، 200 روپے بڑھا دیا جی پھر انہوں نے۔ مسجد تقویٰ جا رہے ہیں جی نماز جمعہ پڑھنے کے لیے، موسم آج گرم ہے، فرائیڈے ویسے ہی گرم ہوتا ہے، شکر ہے باقی روڈز اچھے بن گئے۔ یہ جی جمعہ پڑھ کے اب ماشاء اللہ واپس آ گئے۔ ہیلو طلال صاحب، ویلکم ٹو بہاڑی پاکستان۔ ہاں جی، چل ہیلو، کہاں سے آئی ہو؟ یہ کی کر رہی ہو؟ کہاں سے آئی ہے؟ کہاں سے آئی ہو آپ؟ کہاں سے آئی ہو بتا دو نا، میرے کہاں سے آئی ہے بتانا، میرے کہاں سے آئی ہے؟ انگلینڈ۔ یو کے سے؟ اتنی پیاری لگ رہی ہے، یہ کون ہے؟ ابراہیم ہے۔